السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، وبارئ الأنبياء والمرسلين، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى، الذي خلق الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته، وبتد بالصخور ميدان أرضه، ثم الصلاة والسلام التحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى آله. ولا سيما النور على النور في تحياء الديجور الإمام المنصور والسراج المستور مهدي هذه الأمة وخاتم الأئمة سيدنا وإمامنا حجة ابن الحسن العسكري أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه فدا، وعجل الله تعالى فرجه الشريف، ولعنة الله على أعدائهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، يا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال الله الحكيم في كتابه الكريم وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم. عزيزاني جرامي، سب سے پہلے میں اپنے نفس امارة اور آپ تمام حضرات کو فردن فردن تقوى الہی اور خوف خدا کی طرف دعوت دیتا ہوں، اور اس کے بعد گزشتہ عید سعید و قربان کی مبارکباد آپ سب کے خدمت میں پیش کرتا ہوں. تو خدا بند عالم اس عید کو ہم سب کے لیے مبارک و مسرور قرار دے، اور اس کے صدقے میں ہمیں زیادہ زیادہ تزکیہ نفس کرنے کی توفیق عطا فرمائے. عید سے پہلے نو ذوالحجہ، روز عرفہ گزری، روز شہادت جناب مسلم ابن عقیل، اور بہت عظیم تاریخ تھی. جن لوگوں کو اللہ نے توفیق دی انہوں نے اعمال روز عرفہ بھی کیا، اور ساتھ ساتھ امام حسین علیہ السلام کی زبان سے نکلے ہوئے وہ فقرات جو دعا کی شکل میں، دعا یا رفع کی شکل میں ہم تک پہنچے ہیں، ان کی تلاوت بھی لوگوں نے کی ہوگی. دعا اللہ کی بارگاہ میں ایک عرضی کرنا، ایک اپلیکیشن کرنا. دعا یعنی بندہ اللہ سے کچھ مانگ رہا ہے، اپنی حاجتوں کو خدا کے سامنے پیش کر رہا ہے، اپنی مراد کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہے. لہذا جب دعا مانگے تو انسان کے لیے ضروری ہے وہ پوری توجہ کے ساتھ دعا کرے. یعنی دعا کیا مانگ رہا ہے، کس کے سامنے ہاتھ پھیلا رہا ہے، یہ اس کو معرفت ہونی چاہیے. اس لیے کہ بغیر معرفت کے اگر دعا مانگی جائے وہ صرف لقلقہ لسانی ہے، زبان کا
سزائے دہن میں گردش کرنا کہہ جاتا ہے. لیکن اگر معرفت کے ساتھ مان لی جائے کہ ہم کس کی بارگاہ میں کھڑے ہیں اور ہاتھ پھیلائے ہیں اور کیوں مانگ رہے ہیں, اسی کو معرفت کہتے ہیں, اور اس کا طریقہ میدان عرفات میں امام حسین علیہ السلام سے ملتا ہے کو سیکھنے کہ نو ذی الحجہ روز عرفہ امام حسین جب اپنے حج کو عمرے سے تبدیل کیے اور مکے سے کربلا اور کوفے کے لیے روانہ ہونے کا ارادہ کیا تو میدان عرفات میں انشاءاللہ ہم سب کو اللہ توفیق دے کہ ہم اس جگہ کی زیارت کریں اور ہمارے حج بجا لائیں. آپ اگر تشریف لے جائیں تو میدان عرفات میں ایک پہاڑ ہے جس کا نام ہے جبل الرحمہ, رحمت کا پہاڑ, جہاں جناب آدم کی دعا اور توبہ قبول ہوئی تھی. اسی جبل رحمت کے سائے میں, پہاڑ کے دامن میں, چلچلاتی دھوپ میں امام حسین اپنے خانوادے کے ساتھ, اپنے عزیزوں کے ساتھ, ہاتھوں دونوں ہاتھوں کو آسمان کی طرف پھیلائے ہوئے تھے اور اس عالم میں پوری دعائے عرفات تلاوت کی تھی. راوی کا بیان یہ ہے کہ امام حسین کے دونوں ہاتھ آسمان کی طرف اٹھے ہیں اور آنکھوں سے آنسو اتنے بہ رہے ہیں کہ ریش مبارک سے آنسوؤں کے قطرات زمین پر ٹپک رہے تھے. یعنی جس کو کہا جائے کہ زار و قطار امام حسین علیہ السلام گریہ فرما رہے ہیں. ہم لوگ دعائے عرفہ پڑھتے ہیں بند کمرے میں, چھت کے نیچے, پنکھے کے نیچے, اے سی کے ساتھ, فرش پر بیٹھ کر کے, کھا پی کر کے, لیکن امام حسین نے جو دعائے عرفہ پڑھی ہے میدان عرفات میں چلچلاتی دھوپ میں, پہاڑ کی چوٹی کے, پہاڑ کے دامن میں, زیر آسمان کھڑے ہو کر کے دعا پڑھ رہے تھے, اور اس دعا میں کیا کیا جملے ارشاد فرمائے ہیں کہ واقعا اگر ان پر توجہ کی جائے تو ہماری معرفت میں اضافہ ہوتا ہے. مولا فرماتے ہیں کہ ماذا وجد من فقدك وما الذي فقد من وجدك. اے پروردگار, جس نے تجھے پا لیا اس نے کھویا کیا, اور جس نے تجھے کھو دیا ہے اسے تو ملا کیا. عجیب فقرہ ہے کہ جس کے پاس تو ہے اس کے پاس دنیا کی ساری دولت ہے, اور جس کے پاس تو نہیں ہے وہ سب کچھ رکھنے کے باوجود بھی فقیر ہے. جس نے تجھے پا لیا اس کا مطلب اس نے کچھ کھویا نہیں ہے, گنوایا نہیں ہے, اور جس کے پاس تو نہیں ہے اس نے سب کچھ کھو دیا. اور اس کے بعد انسان کے وجود کی حقیقت کو بیان کرتے ہوئے مولا ارشاد فرماتے ہیں کہ پروردگار, میں پورے وجود سے تیرا گناہ کر چکا ہوں. کیا یہ آنکھیں نعمت نہیں ہیں؟ یہ ہاتھ نعمت نہیں ہیں؟ یہ زبان نعمت ہے, تیری دی ہوئی نعمت نہیں ہے؟ یہ ہاتھ پاؤں تیری دی ہوئی نعمت نہیں ہے؟ کیا میں نے ان اعضاء و جوارے سے تیری معصیت کی یا نہیں کی؟ آنکھ تیری دی ہوئی نعمت ہے لیکن اس سے میں نے گناہ کیا. ہاتھوں میں تیری دی ہوئی طاقت ہے, اس سے میں نے گناہ کیا. پیروں میں تیری دی ہوئی طاقت ہے, اس سے میں نے گناہ کیا. زبان کی قوت گویائی تیری دی ہوئی نعمت ہے لیکن تیری نافرمانی میں نے اس سے گناہ کیا. ہم تیری بارگاہ میں کیا لے کر کے آئے, کیا ہے میرا؟ تو نے جو کچھ دیا ہے ہم نے اس سے گناہ ہی گناہ کیا. اس کے بعد عجیب فقرہ فرماتے ہیں کہ پروردگار, ہماری خطاؤں اور ہمارے گناہوں کے بارے میں اگر ہمارے گھر والوں کو پتہ چل جاتا, ہمارے دوستوں کو معلوم ہو جائے, ہمارے عزیز و اقارب کو اگر پتہ چل جائے
تو سب اپنی نگاہوں سے مجھے گرا دیں گے، سب میرا ساتھ چھوڑ دیں گے، کوئی مجھے قریب نہیں بلائے گا. کیوں؟ ہمارے گناہوں کا علم ان کو ہو گیا. لیکن پروردگار یہ تیرا کرم ہے کہ ان تمام گناہوں کا علم رکھنے کے باوجود کیا ہم نے یہ سارے گناہ کیے ہیں لیکن تو نے اپنے دروازے سے بھگایا نہیں، تو نے اپنے در سے جھٹکارا نہیں ہم، تو نے اپنی نعمتوں کو ہم سے چھینا نہیں ہے. اگر بیٹا نافرمان ہو جائے تو باپ ساری سہولتیں بند کر دیتا ہے بیٹے کو دینا، لیکن اللہ اتنا بڑا کریم ہے کہ اتنا گناہ کرنے کے باوجود بھی کسی بھی نعمت کو ہم سے چھینتا نہیں. زبان سے کتنے گناہ کیے لیکن اس نے زبان کی قوت گویائی ہم سے چھینی نہیں. آنکھوں سے کتنے گناہ کیے، آنکھوں کی روشنی اس نے ہم سے چھینی نہیں. ہاتھوں سے کتنے گناہ کیے ہم لیکن ہاتھوں کی طاقت کو روک چھینا نہیں ہم سے. تمام اعضاء و جوارح سے ہم نے اللہ کی معصیت و نافرمانی کی لیکن اس کے باوجود خدا نے کسی ایک نعمت کو ہم سے واپس نہیں لیا ہے، چھینا نہیں ہے. یہ کرم ہے اس پروردگار کا، اس اللہ کا، کہ وہ رحیم و کریم مہربان ہے. لہذا وہ جو تاریخ عجیب و غریب تاریخ گزری ہے، واقعاً اس میں روایت کہتی ہے کہ حاجی میدان عرفات میں ہوتی ہے اس دن نو ذوالحجہ، اور لیکن کچھ چاہنے والے امام حسین کے کربلا پہنچنے کی کوشش کرتے نو ذوالحجہ کو روز عرفہ، عرفہ کی مخصوص زیارت کرنے کے لیے جاتے ہیں. اور روایتوں میں یہ ہے کہ خداوند عالم نو ذوالحجہ کو روز عرفہ سب سے پہلے زائرین امام حسین پر نظر رحمت کرتا ہے. جبکہ کتنے لوگ اس کے گھر کا طواف کرنے کے خاطر، اس کے حج بجا لانے کے خاطر میدان عرفات میں، لیکن اللہ ان پر پہلی نگاہ نہیں ڈالتا نو ذوالحجہ کو. روز عرفہ سب سے پہلی نگاہ اگر پڑتی ہے اللہ کی نظر رحمت تو امام حسین کے زائرین پر پڑتی ہے. اور اس کی وجہ معصوم سے جب پوچھی گئی فرزند رسول کیا وجہ ہے کہ روز عرفہ خداوند عالم میدان عرفات حاجیوں پر نگاہ ڈالنے سے پہلے امام حسین کے زائرین پر نظر ڈالتا ہے، کیوں ایسا ہے؟ امام نے فرمایا اس کی وجہ یہ ہے کہ امام حسین کے حرم میں صرف وہی پہنچتے ہیں جو حلال زادے ہوتے ہیں، اور میدان عرفات میں معلوم نہیں ہے کون کون پہنچ گیا، کسی کے حسب و نصب کا علم نہیں ہے، سبھی چلے جا رہے ہیں، جس کو پیسہ ہو گیا وہ چلا گیا. لیکن امام حسین کے حرم میں صرف خالص شیعہ جاتے ہیں جو حلال زادہ ہوتے ہیں. لہذا خدا کی سب سے پہلی نگاہ اگر پڑتی ہے تو ظاہرین امام حسین. اور اس کی دوسری وجہ یہ ہے کہ آج میدان عرفات بچا ہے تو امام حسین کی وجہ سے بچا ہے، کعبہ بچا ہے تو حسین کی وجہ سے بچا ہے، حج بچا ہے تو حسین کی وجہ سے بچا ہے، دین بچا ہے تو حسین کی وجہ سے بچا ہے. جس نے دین کو بچایا، جس نے کعبہ کو بچایا، جس نے حج کو بچایا، جس نے عرفات کو بچایا، جس نے سب کچھ بچایا ہے، اللہ روز عرفہ سب سے پہلے اس کے ظاہر کو دیکھتا ہے، اس پر نگاہ رحمت ڈالتا ہے. اور روایت میں ہے کہ روز عرفہ نو ذوالحجہ کو اگر کوئی اپنے آپ کو امام حسین کے حرم میں پہنچا دے اور زیارت کرے تو ثواب معلوم ہے کتنا، 1000 حج مقبول کا ثواب خدا دیتا ہے، اور 1000 عمرہ مقبولہ کا ثواب خدا وند عالم اسے عطا کرتا ہے، معمولی حج کا ثواب نہیں دیتا. حج مقبول،
یعنی وہ حج جو اللہ نے قبول کر لیا ہے ایکسپٹ کر لیا ہے ایک حج کا ثواب. اب آپ اندازہ لگائیے کہ ایک زیارت کے بدلے امام حسین کے 1000 حج کا ثواب ملتا ہے, 1000 عمرہ مقبولہ کا ثواب ملتا ہے. اور ایسا نہیں ہے کہ جو صرف کربلا گئے ہیں انہیں کو یہ ثواب ملے گا, جو لوگ کربلا نہیں جا سکے ہیں یہیں اپنے گھر سے روزے عرفہ نو ذوالحجہ کو کھڑے ہو کر کے غسل کر کے کربلا کا رخ کر کے ایک مرتبہ اگر کہہ دے دل کی گہرائی سے السلام علیک یا ابا عبداللہ, ان کو بھی 1000 حج مقبول کا ثواب اللہ عطا کرے, انہیں بھی 1000 عمرہ مقبولہ کا ثواب خداوند عالم عطا کرے. یہ ہے امام حسین کی عظمت. امام حسین کا مسئلہ ہی عجیب ہے, اس لیے کہ خدائی بچی ہے تو حسین کے صدقے میں اللہ کی توحید کا کلمہ پڑھنے والے اگر موجود ہیں دنیا میں تو حسین کے صدقے میں, دین ہے تو حسین کے صدقے میں, اسلام ہے تو حسین کے صدقے میں, قرآن ہے تو حسین کے صدقے میں, سب کچھ اگر ہمارے پاس اس وقت اللہ کی طرف سے جو دین آیا اگر باقی ہے تو امام حسین کے صدقے. اس کے بعد 10 ذی الحجہ کو, کل کا دن جو گزرا ہے, عید کا دن ہے, روایات میں ہے کہ خدا بند عالم نے اس دن کو پیغمبر اور ان کی آل اور مسلمانوں کے لیے عید کا دن قرار دیا. عید کا مطلب خالی اچھے کپڑے پہن کر کے گھومنا نہیں ہے, عید کا مطلب اچھی اچھی غذائیں کھانا نہیں ہے, عید کا مطلب پلٹنا, عاد یعود عیداً, عید یعنی پلٹنا, یعنی بندہ اللہ کی بارگاہ میں پلٹ رہا ہے, یہ ہے عید کا مطلب. ہم نئے کپڑے, اچھے کپڑے اور اچھے کھانے کا مخالف نہیں ہے, یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ نہ کھائیے, نہیں, یہ بھی اپنی جگہ صحیح ہے, لیکن اسی کو عید سمجھنا یہ دین کے ساتھ مذاق. اگر خالی اچھے کپڑے پہننے کا نام دین عید ہے اور بہترین غذائیں کھانے کا نام عید ہے تو یہ دین کے ساتھ مذاق ہے. عید یعنی اللہ کی بارگاہ میں واپس آنا, پلٹنا, گناہوں سے توبہ کرنا. بقرعید کے دن لوگ نماز کے بعد قربانی دیتے ہیں, جانور ذبح کرتے ہیں, کرنا چاہیے, اچھی چیز ہے, لیکن جہاں جانور کی قربانی دے رہے ہیں, جانور کی قربانی دینے سے پہلے عید اس کی ہے جو اپنے بری عادتوں کی قربانی دے. جانور کی قربانی سے پہلے حسد کی قربانی دینا چاہیے, بغض و کینہ جو دل میں رکھا ہے اس کو قربان کرنا چاہیے, جانور کے گلے پہ چھری چلانے سے پہلے حسد کے گلے پہ چھری چلاؤ, اپنی انا کے گلے پر چھری چلاؤ, انا کا جو شکار ہے. لیکن اگر ہم حسد رکھے ہوئے, بغض و کینہ رکھتے ہوئے, دوسروں کی غیبت کرتے ہوئے, ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں اور اس کے ساتھ اگر قربانی کر رہے ہیں تو اس قربانی کا کوئی فائدہ نہیں. جانور کا خون اور جانور کا گوشت اللہ کی بارگاہ میں نہیں پہنچتا, قرآن کہہ رہا, میں نہیں کہہ رہا. ہم جو قربانی دیتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں بکرے کا گوشت, بکرے کا خون نہیں جاتا, جاتا کیا ہے اللہ تک پہنچتا, تقویٰ پہنچتا ہے, خلوص نیت پہنچتا ہے اللہ تک. تو ہم جہاں جانور کی قربانی کر رہے ہیں اس سے پہلے ہم انا کو قربان کریں, اپنے میں کو کچلیں, حسد کو قربان کریں, کینہ اور عداوت کو قربان کریں. اس لیے کہ دوسروں کے بارے میں حسد کرنا, دوسروں کے سلسلے میں بغض و حسد رکھنا, کینہ رکھنا, کوئی فائدہ نہیں اس قربانی کا اگر آپ قربانی کریں.
سب سے پہلے ان سب چیزوں کو ہمیں ختم کرنا پڑے گا. اپنے اندر سے انا کو مارے. یہ اعمال اللہ قبول کرتا ہے تقوی کی بیس پر، خوف الہی کی بنیاد. اگر تقوی ہے تو خدا ہمارے عمل کو قبول کرے، اور اگر تقوی نہیں ہے تو اللہ ہمارے اعمال کو قبول نہیں کرے. الحمدللہ قربانی کا سلسلہ تین دن تک جاری و ساری رہے گا انشاءاللہ. قربانی کیجئے، قربان کیجئے، قربان ہوئیے، اچھی چیز ہے. مومنین تک اس گوشت کو پہنچائیے، اکیلے نہ کھا جائیے. اس کے تین حصے کیجئے، مومنین کے لیے، اپنے لیے، یتیموں کے لیے، پڑوسیوں کا خیال رکھیے، ان تک بھی پہنچائیے. لیکن خداوند عالم کس کے عمل کو قبول کرتا ہے، وہ ایک روایت آپ سنیے. خاتمہ کلام، یہ روایت چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام، ابو بصیر نقل کرتے ہیں کہ انہو قال ذات یوم، میں امام کی خدمت میں تھا، ایک دن حضرت فرما رہے تھے الا اخبركم بما لا يقبل الله عز وجل من العباد عملا الا به، کیا تم لوگ نہیں چاہتے میں تمہیں وہ بات بتاؤں جس کی بنیاد پر خداوند عالم بندوں کے عمل کو قبول نہیں کرتا، اور اگر وہ چیزیں پائی جائیں تو اللہ بندوں کے عمل کو قبول کرتا. فقلت بلا، ابو بصیر کہتے ہیں میں نے مولا سے کہا جی ارشاد فرمائیے. فقال شہادت ولا الہ الا اللہ، اگر کوئی بندہ گواہی دیتا ہے کہ نہیں ہے کوئی معبود اللہ کے علاوہ، وان محمدا عبده، اور وہ گواہی دیتا ہے کہ محمد اللہ کے بندے ہیں، والاقرار بما امر اللہ، اور ان تمام چیزوں کو مانتا ہے، ایکسپٹ کرتا ہے، اقرار کرتا ہے جس کا حکم خداوند عالم نے دیا، والولایت لنا، اور ہماری ولایت کا اقرار کرتا ہوں، والبراءت من اعدائنا، اور ہمارے دشمنوں سے براءت رکھتا ہو، اظہار بیزاری کرتا ہو، یعنی ہم ائمہ کے دشمنوں سے، والتسلیم لہم، اور ائمہ کے حکم کے سامنے اپنے سر تسلیم کو خم کر دیتا ہوں، والورع والاجتہاد والطمأنینہ، جس کے پاس ورع ہو، تقویٰ ہو، حرام حلال سیکھنے کا جذبہ ہو، اور اطمینان قلب ہو. اطمینان قلب عجیب ہے، ورا یعنی تقوی، اجتہاد یعنی حرام و حلال سیکھنے کا جذبہ، کیا حرام ہے کیا حلال ہے یہ معلوم ہونا چاہیے. جانوروں کی زندگی نہیں گزارنا ہم کو اس دنیا میں، جو مل گیا کھا لیا، جو مل گیا پی لیا، نہیں، کیا کھا رہے ہیں معلوم ہونا چاہیے، حلال کھا رہے ہیں حرام کھا رہے ہیں یہ معلوم ہونا چاہیے. اور اس کے بعد حضرت فرماتے ہیں وَطُمَانِينَ، اطمینان ہونا چاہیے اس بندے کے اندر، اطمینان و سکون. اور اس کے بعد اللہ کس کے عمل کو قبول کرتا ہے، وَالْإِنْتِذَارُ لِلْقَائِمِ، آخری فرزند قائم امام قائم آل محمد کا انتظار کرتا، امام وقت کا منتظر ہو. ثم قال، پھر حضرت نے فرمایا ان لنا دولتا یجیء اللہ بها اذا شاء، یاد رکھو اللہ جب چاہے گا ہماری بھی حکومت آئے گی، اللہ لائے گا. ثم قال، اس کے بعد فرمایا من سر رہو،
أن يكون من أصحاب القائم فلينتظر. اگر کوئی بندہ یہ چاہتا ہے کہ وہ امام زمانہ کے سپاہیوں اور ناصروں میں ہو جائے تو اسے چاہیے کہ اپنے امام کا انتظار کرے، حقیقی منتظر بنے. وہ منتظر کون ہے؟ وَلْيَعْمَلْ بِالْوَرَى وَمَحَاسِنِ الْأَخْلَاقِ وَهُوَ مُنْتَظِرْ. اللہ اکبر. جو پرہیزگاری کے ساتھ عمل کرے اور اچھے اخلاق کو اپنائے وہی منتظر ہے. توجہ نہیں فرمایا. جو تقوی کے ساتھ عمل کو انجام دے رہا ہے، خوف الہی کے ساتھ انجام دے رہا ہے اور اچھے اخلاق والا ہے، تو ایسا شخص امام کا انتظار کرنے والا. شکریہ. اخلاق نہیں ہے، بد اخلاق مشہور ہے پوری سوسائٹی میں، اور امام کے منتظر بھی کہلا رہے ہیں اپنے آپ. عمل ہی نہیں ہے، تقویٰ ہی نہیں ہے، امام کے کیسے منتظر؟ امام کا منتظر وہ ہے جو متقی ہو، پرہیزگار ہو، عمل پیرا ہو اور اچھے اخلاق والا ہو. فَإِن مَاتَ، اور اگر یہ کرتے کرتے وہ اس دنیا سے چلا جائے، وَقَامَ الْقَائِمُ بَعْدَهُ، اور اس کے مرنے کے بعد امام عصر کا ظہور ہو، تو كَانَ لَهُ مِنَ الْأَجْرِ مِثْلُ أَجْرِ مَنْ أَدْرَكَهُ، تو اس کو وہی اجر ملے گا جو امام کا زمانہ دیکھنے والوں کو اجر ملنے والا ہے. اگر عمل کرتے کرتے ہماری زندگی میں حضرت کا ظہور نہیں ہوا اور ملک الموت آگئے، ہمارا انتقال ہو جائے اور مر جائے، تو ایسا نہیں کہ ہمارا عدل برباد ہو گیا. ہمارے مرنے کے بعد اگر امام کا ظہور ہوگا تو ہم کو بھی وہی اجر و ثواب ملے گا جو امام کا زمانہ دیکھنے والوں کو ملے گا. فجدوا وانتظروا، امام فرما رہے پس کوشش کرو اور آنے والے امام کا انتظار کرو. حنیاً لکم، خوش قسمت ہو تم لوگ. ایہا القصابۃ المرحومہ، اے رحمت الہی والی جماعت، اے مرحومہ جماعت جس کے اوپر اللہ کی رحمت ہو. یعنی اگر حقیقی منتظر بننا ہے اور امام عصر کا انتظار کرنے والوں میں شمار کروانا ہے، تو ہمیں سب سے پہلے متقی بننا ہے. خوف الہی ہمارے اندر ہو، تقویٰ ہو، اللہ کے حکم کو بجا لائیں، واجبات پر عمل کریں، حرام چیزوں سے پرہیز کریں، اور اس کے بعد اچھا اخلاق اپنانے کی کوشش کریں. اچھا اخلاق کیا ہے؟ انشاءاللہ کبھی موقع ملے تو اس پر عرض کروں گا. محاسن اخلاق کیا ہے؟ اخلاق اگر انسان کا اچھا ہے تو پوری دنیا میں اس سے اچھا آدمی کوئی نہیں. لیکن اگر اخلاق برا ہے، ہیں بہت سے لوگ بد اخلاق مشہور ہیں، دین اگر آپ غور کریں تو دین جو پھیلا ہے پیغمبر کی اخلاق کی بنیاد پر اور ائمہ معصومین کے اخلاق پر پھیلا. دین تلوار سے نہیں پھیلا، دین لاٹھی ڈنڈے سے نہیں پھیلا، دین اخلاق کی بنیاد پر پھیلا. پیغمبر اسلام اور ائمہ معصومین کا اخلاق ایسا تھا کہ لوگ کھینچ کے چلے آتے تھے ان کی طرف. لہذا آج کے زمانے غیبت میں اہل بیت کے چاہنے والوں کا اخلاق بھی ایسا ہو کہ دوسری قوم والے ان کی طرف کھینچ کے چلے آئے. ہمارا ایسا اخلاق نہ ہو کہ ہمارے اپنے بھی ہم سے نفرت کرنے لگے. قرآن کہہ رہا ہے تمہارا مزاج ایسا ہونا چاہیے کہ یدخلون فی دین اللہ افواجا، لوگ اللہ کے دین میں فوج در فوج، لشکر در لشکر شامل ہو رہے ہیں. تمہارے اخلاق و کردار کو دیکھ کر، تمہارا اخلاق ایسا نہ ہو کہ تم
دوسروں کو آنے کے بجائے اپنے بھی چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں. لہذا کوشش کریں کہ ہم جہاں تک ہو سکے اپنے اخلاق کو سدھارنے کی کوشش کریں. خدا بند عالم ہم سب کو تعلیمات اہل بیت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے اس عمل کو قبول فرمائے. خدا بند عالم کی بارگاہ میں دعا ہے، پروردگار حضرت حجت کے ظہور میں تاجیل فرما، ہم سب کو آقا کا حقیقی انتظار کرنے والوں میں شمار فرما. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق اللہ العلی العظیم.